बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज 12 अगस्त है, दिन है बुध का, और आज की हमारी ये पहली वीडियो है। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, हुआ ये है कि अलीमा खान की दोबारा इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई। अलीमा खान पिछले कुछ माह से आपको ग्राउंड के ऊपर बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रही है। इसकी बुनियादी वजह ये थी कि बहनें अड्याला के बाहर जाकर बैठती हैं उस हुक्मनामे को लेकर जिसके मुताबिक इमरान खान की मुलाकात करवाई जाए हफ्ते में 2 मरतबा, ख़ानदान के लोगों से, बहनों से, बच्चों से मोबाइल के ऊपर बात करवाई जाए, और इसके साथ साथ पार्टी का वर्कर और जितने भी कायदीन, सेकेंड टियर लीडरशिप, इन सबको इजाज़त है कि इमरान खान से मिलें। दोस्तों, जब कोई शख्स जेल के अंदर होता है ना, तो उसका ये बुनियादी हक होता है कि वो अपने दिफा के अंदर वकील पेश करे, कोई भी वकील कर सके, अपनी सफाई अदालत के सामने पेश करे, अपने साइड से किसी को भी गवाह कर सके। लेकिन ये तमाम सहूलियात इमरान खान को नहीं दी गई। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर सिस्टम को ये बात बखूबी मालूम है कि जो केसेस इमरान खान के ऊपर बनाए गए, इनका सिरे से वजूद ही नहीं था। ये फैसले धौंस धमकी की बुनियाद पर लिए गए, अफसाना घड़ा गया, कहानियां बनाई गई और इमरान खान को सज़ा सुना दी जाती है। आपको याद होगा कि जब ट्रायल कोर्ट के अंदर ये केसेस चल रहे थे और इमरान खान को अड्याला के अंदर बार बार उनकी मर्ज़ी के जजेस उनकी मर्ज़ी के लिखे हुए फ़ैसले सुनाते, तो इमरान खान जितने भी जो रिपोर्टर्स उस वक्त इन तमाम कार्रवाइयों को रिपोर्ट कर रहे थे, जिसको बाद में रोक दिया गया, वो बार बार खान साहब का एक ही जुमला था कि ये केसेस आला अदलिया में नहीं टिकेंगे। सिस्टम के रखवालों ने फिर क्या किया, उन्होंने निज़ाम को तब्दील कर दिया। अदालत के अंदर अपने मर्ज़ी के जजेस को लाकर बिठाया, यानी 15 नंबर पर बैठा हुआ जज जब उसे सबसे बड़ी कुर्सी पर बिठा दिया जाता है, तो क्या आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो 1 नंबर फैसला करेगा? कभी भी नहीं करेगा। अब हुआ क्या है कि अलीमा खान को निकलना पड़ा पाकिस्तान में इमरान खान की रिहाई के लिए, और अड्याला के बाहर कल जब वो पहुंची तो रात तक उन्होंने धरना दिया रखा, लेकिन उनकी मुलाकात जो वो नहीं करवाई गई। अलीमा खान ने क्या कहा? 2 चीज़ें जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, एक तो बुशरा बीबी से मुलाकात के हवाले से, और दूसरी तरफ जो पैगाम बुशरा बीबी के ख़ानदान की तरफ से इनको दिया गया, क्योंकि कंट्रोवर्सी ये क्रिएट की जा रही है कि इमरान खान का ब्लड प्रेशर ठीक है। कुछ सहाफ़ियों ने इसे बढ़ा चढ़ा कर बयान किया, और इसका जवाब किस तरह से अलीमा खान ने दिया। अलीमा खान ये कहती हैं कि बुशरा बीबी के ख़ानदान की जानिब से 1-2 मरतबा पैगाम मिला कि इमरान खान का ब्लड प्रेशर हाई हुआ है, वर्जिश के दौरान ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, लेकिन यहाँ इस मामले को तमाशा बना दिया गया और इमरान खान की हालत को बहुत ज़्यादा ख़राब ज़ाहिर किया गया। अब देखें, जब भी इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक जेल से कोई भी खबर आई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसको लाइट नहीं लेना, इसे संजीदा लिया जाए। इसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान की रिहाई, इमरान खान को शिफा मुंतकिल करने के हवाले से आपको मुद्दा पाकिस्तान में हर प्लेटफॉर्म के ऊपर उठाना है। तो ये कहना कि किसी ने जानबूझकर इसको एक कंट्रोवर्सी क्रिएट किया, जेल से जब अंदर से ऐसी खबरें आती हैं, और फिर हमने इमरान खान की 85% आंख को ज़ाया होते हुए भी देखा, वो इनकी अपनी रिपोर्ट्स का उसमें ज़िक्र भी है, तो किस तरह से तस्लीम कर लिया जाए कि इमरान खान की सेहत जेल के अंदर ठीक है। देखें, पूरा नैरेटिव यही है, ये कोई सहाफ़ी फैसला नहीं करेगा, ये हक़ाइक़ हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान में जो अड्याला का जेलर है, वो इस बात का फैसला नहीं करेगा कि इमरान खान की सेहत कैसी है। ये ख़ानदान के लोगों का इस्तेहकाक है, ये उनका राइट है कि उनको बताया जाए कि उनका भाई जेल में कैसा है। बच्चों का अपने बाप के मुतल्लिक जानना, ये उनका एक राइट है जिसे आप डिनाई नहीं कर सकते, और इसी के ऊपर अलीमा खान ने अपना मौक़िफ़ जो है पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा। हमारा एक मुतालबा है कि इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जाए और उनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में उनका इलाज करवाया जाए। तो जिस तमाशे की वो बात कर रही हैं, उन्होंने वजाहत सईद की जो ट्वीट थी ना कि जेल में खुदा न खास्ता इमरान खान को कुछ हो गया है, तो उसका हवाला उन्होंने दिया कि खुदा का खौफ करें। और ये जिस तरह की पैनिक क्रिएट की जा रही है, इसके पीछे सिर्फ एक ही एजेंडा है। आज आप देख लें कि वजाहत सईद के साथ कोई भी नहीं खड़ा हुआ। हाँ, इस बात के साथ दुनिया ज़रूर खड़ी होती है कि अगर कोई जेल से खबर आती है तो उसे चेक किया जाए, अपने जो भी रिलायबल सोर्सेज हैं, ख़ानदान के लोग हैं, बुशरा बीबी जिनके फैमिली के मेंबर्स जाकर उनसे मिलते हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ को सियासी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इस मुद्दे को उठाना चाहिए, और ये काम करते रहे, क्योंकि अभी तक पिछले 9 माह में
किसी किस्म का कोई एक्सेस मौजूद नहीं है, यानी पिछली रिपोर्ट्स के ऊपर भी इस मुद्दे को छोड़ा नहीं जा सकता। इस मुद्दे के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस रोज़ होनी चाहिए और इमरान खान की सेहत के हवाले से इनको चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक डेली अपडेट जारी करें और उसमें मुतालबा किया जाए कि इतने दिन हो गए और आज भी इमरान खान की सेहत के मुतालिक कोई खैर खबर नहीं आई। अब एक काउंटडाउन शुरू कर दें, आप बताना शुरू कर दें पाकिस्तान की आवाम को और मुसलसल बताएं कि आज इमरान खान को जेल के अंदर जो सहूलियात हैं उनसे कैसे छीनी गई और कितने दिन हो गए इमरान खान को एक्सेस उनके डॉक्टर्स का नहीं दिया जा रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे भी ज़्यादा करना है, ये अलीमा खान के अल्फाज थे। लोग तैयार हैं, मैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए निकली हूँ और मैंने देखा कि लोग शदीद गुस्से में हैं। करोड़ों लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं और यही अवामी दबाव इमरान खान की रिहाई का रास्ता बनेगा। 3 साल से हम हर चीज़ पर सख्त नज़र रखे हुए हैं, हम अपने भाई को भी मॉनिटर करते हैं और एजेंसियों का पूरा पैटर्न समझते हैं। 1 मिनट में जिस तरह खबर पर पूरा टोला मुतहरिक हो गया, सब कुछ समझ आ रहा है। ये एजेंसियों का एजेंडा है कि मीडिया में ऐसी खबरें फैलाई जाएं कि इमरान खान कमज़ोर होते जा रहे हैं। हम बहनों का मुत्तफ़िका मुतालबा है कि हमारी इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए, हम बाहर आकर सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। चलें, एक तो गारंटी दे दी गई और मेरा ख्याल है कि इमरान खान की ज़िंदगी से ऊपर कुछ नहीं है। पाकिस्तान के अंदर सियासत भी होती रहेगी। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के लिए इमरान खान ने जो कुर्बानी देनी थी वो दे चुके और अब भी ये कुर्बानी जारी है। अब इमरान खान को अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना चाहिए। ये ख़बरें, ये सियासत, ये निज़ाम चलता रहेगा, लेकिन एक शख्स की ज़िंदगी जो कौम का सरमाया है उसे इस तरह से पाकिस्तान की आवाम को ज़ाया नहीं होने देना चाहिए। बहनें अगर सियासत पे बात नहीं करेंगी, कौन सी ऐसी ज़रूरत पड़ी है कि आप बाहर आकर सियासत पे बात करें? खामोश हो जाएं जब तक इमरान खान का एक्सेस जो है वो ठीक नहीं हो जाता, उसे ओपन नहीं कर दिया जाता, आपको तसल्ली हो जाए कि इमरान खान बिल्कुल ठीक है। और दोस्तों, यही दरमियानी रास्ता है। कोई हार्डलाइनर पार्टी के अंदर मौजूद है, देखें हार्डलाइनर्स का वक्त ख़त्म हो चुका है और अगर अलीमा खान ने ये बात कही है, मेरे ख्याल में इसे ऑनर करना चाहिए तहरीक इंसाफ के कायदीन को। और उन्होंने पाकिस्तान में ताकतवर हलकों को बरह रास्त ये जवाब दिया है कि भाई हम बाहर आकर सियासत पे बात नहीं करेंगे और किसी पे बात नहीं करेंगे। ख़ानदान की तसल्ली ज़रूरी है, बेटों से बात होना ज़रूरी है। पाकिस्तान में तो इमरान खान को हर बंदे ने इस्तेमाल किया ना, ख़बरों को देने वालों ने, पाकिस्तान में वीलॉग्स करने वालों ने, पाकिस्तान में सियासत करने वालों ने, और हर बंदा इमरान खान को इस्तेमाल कर रहा है। और अलीमा खान की इस बात के अंदर बहुत वजन है। आप अपने कमेंट्स के ज़रिए भी बताएं कि आपका अलीमा खान की इस स्ट्रेटजी के ऊपर क्या रद्द अमल है। अब आ जाते हैं जी डॉक्टर उस्मा। इमरान खान का ब्लड प्रेशर शूट होने की खबर मेडिकली गलत है। ये भी कहा गया कि उनकी अद्वियात की डोज दोगुनी कर दी गई। डॉक्टर फैसल से भी बात हुई, इमरान खान को कभी ब्लड प्रेशर का मसला नहीं था। अद्वियात की डोज दोगुनी किए जाने की खबर भी गलत है। ऐसा नहीं होता कि अचानक अद्वियात की डोज दोगुनी कर दी जाए। जिस अंदाज में ये खबर फैलाई गई उसने मज़ीद शक पैदा कर दिया। हम बार बार जनरल एग्जामिनेशन का मुतालबा करते हैं। एक आंख मुतासिर हुई तो इसकी वजह मालूम होनी चाहिए ताकि दूसरी आंख भी मुतासिर ना हो। ब्लड प्रेशर की खबर दुरुस्त रही। इमरान खान को ये मसला कभी भी नहीं रहा। जेल से कोई खबर एजेंसियों की मर्ज़ी के बगैर बाहर नहीं आ सकती। और दोस्तों, जो एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे भी समझें कि कैसे मुमकिन है कि एक शख्स कैमरों की निगरानी में हर वक्त 24/7 आपकी आंखों के सामने है। उसे कौन मिलने जाता है, उसका एक ट्रांसक्रिप्ट तैयार किया जाता है, क्या बात हुई जब वकला मिलने गए, क्या कहा। आपने अपनी स्ट्रैटेजी को मुरतब करना था, तैयार करना था। इतने सख्त पैरों में जब इमरान खान को रखा गया तो ये कैसे मुमकिन है कि खबर बाहर निकले और उनकी मर्जी इसमें शामिल ना हो। आज कहा जा रहा है कि इमरान खान का ब्लड प्रेशर बढ़ गया, कल ये कहा जाएगा कि इमरान खान को ब्रेन हेमरेज हो गया और मामले को तिब्बी मौत करार दिया जाएगा। कभी कहा जाता है कि इमरान खान के हाथ और होंठ कांपते हैं, इमरान खान को कमज़ोर दिखाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये सब झूठ है। हम सिर्फ फर्स्ट हैंड खबर पर यकीन रखेंगे या इमरान खान खुद बताएं या डॉक्टर्स की मुसद्दका रिपोर्ट सामने आए। हमारा मुतालबा है कि इमरान खान को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया जाए ताकि उनका मुकम्मल तिब्बी मुआयना जो है वो हो सके। दोस्तों, एक चीज़ जो बहुत ही अहम है, पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को सियासी तौर पर तो कमज़ोर नहीं कर सकी। 3 साल आप देख लें, इसमें कोई एग्जेजरेशन नहीं है। आपने वोट की ताकत के ज़रिए इमरान खान को कमज़ोर करने की कोशिश की, उसका नतीजा निकल आया। आपने इनकलाब वोट की ताकत से पाकिस्तान में लाने की कोशिश की। तजर्बाकार लोग पहले किया करके दिखाएंगे, ये बातें हमने सुनी, लेकिन प्लान पाकिस्तान की आवाम का कुछ और था और उन्होंने 8 फरवरी 2024 को आपके उस प्लान का भरपूर तरीके से अपनी वोट की ताकत से जवाब दिया। आपने इमरान खान को इन पिछले 3 सालों में अदालतों के ज़रिए माइनस करने की कोशिश की, वो माइनस नहीं हुआ। आपने इमरान खान को बयानी के लेवल पर माइनस करने की कोशिश की, वो वैसे भी माइनस नहीं हुआ। सेंसर कर दो नाम, तस्वीर नहीं चलेगी, सब कुछ आपने करके देख लिया, लेकिन वो सिस्टम से माइनस नहीं हुआ। तो फिर आपने क्या किया, आपने इमरान खान की ज़ात से मुतल्लिक मुख्तलिफ खबरें
ان کو نشر کروانا شروع کر دیا، صحت سے متعلق باتیں سامنے آ رہی ہیں. تو عمران خان کی صحت جب تک خاندان کا کوئی فرد بہت قریبی آپ کو نہیں بتائے گا، علیمہ خان باقی بہنیں، کم از کم میں تو اس کے اوپر اب یقین نہیں کروں گا. پہلے بھی میری پالیسی یہی تھی اور آج بھی میری اب پالیسی یہی ہے. دوستو جو باتیں نورین نیازی نے کہی اور عظمیٰ خان اور پھر اس کے ساتھ ساتھ علیمہ خان، اس پر آپ نے اپنے کمنٹ ضرور بھیجنے ہیں، کیونکہ علیمہ خان نے ایک تو بات کی ہے، سیاست کی. اب ہم سیاسی بات نہیں کریں گے، اندر جائیں گے، ملاقات کریں گے. اور دوسری طرف جو عظمیٰ خان بات کر رہی ہیں کہ یہ تمام جھوٹ کا پلندہ ہے اور ایجنسیز کے ذریعے یہ خبریں پاکستان میں پھیلائی جاتی ہیں. اب عمران خان کو پیمز ہسپتال لایا گیا یا نہیں لایا گیا، اس کا بھی جواب آپ سن لیں. عمران خان کی صحت کے حوالے سے بیرسٹر گوہر اور محسن نقوی صاحب کے درمیان رابطہ ہوا. محسن نقوی نے بیرسٹر گوہر کو بتایا کہ عمران خان کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہوا تھا، جس کے باعث انہیں پیمز منتقل کیا گیا. عمران خان کے پیمز منتقل کیے جانے کے حوالے سے مزید سرکاری اور طبی تصدیق کا انتظار ہے. تو یہ اس کی ایک طرح سے کنفرمیشن آ گئی. دوسری طرف جو ایک اور الارمنگ خبر آ رہی ہے کہ بشرا بی بی کی آنکھ کی سرجری کا معاملہ ہے. دوستو تفصیلات کے مطابق بشرا بی بی کی آنکھ کا ریٹینا پھٹنے کے باعث سرجری کی گئی. سرجری کے بعد آنکھ کو سلیکون جیل کے ذریعے بند کیا گیا اور یہ آنکھ اب تک بند ہے. دوسری آنکھ بھی تیزی سے متاثر ہونے کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں اور اس خبر کی تصدیق کے لیے ایک ہفتے تک معلومات اکٹھی کی گئی. کچھ صحافیوں نے اس حوالے سے کہا، یہ رپورٹ کیا. اب دیکھیں عمران خان کی اہلیہ کی آنکھ کا اس طرح سے آپریشن ہونا یہ کوئنسیڈنس نہیں ہے. پہلے عمران خان بیمار ہوئے، پھر علیمہ خان بشرا بی بی کی آنکھ اس میں تکلیف اور پھر ان کا آپریشن ہوتا ہے. تو کچھ نہ کچھ ایسا ایک پیٹرن ضرور موجود ہے جس کے مطابق عمران خان اور بشرا بی بی کو ایک ہی قسم کا کچھ کھانے میں ایسا دیا جا رہا ہے یا کچھ ایسا ضرور ہوا ہے جیل کے اندر جس کی وجہ سے دونوں کی آنکھ متاثر ہوئی. دوستو ایک بڑا انٹرسٹنگ قسم کا چیلنج سامنے آیا اور یہ طلال چودھری نے دیا ہے. طلال چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی 2 لاکھ بندے اسلام آباد لے آئے، ہم خود ہی گھر چلے جائیں گے. ہماری صرف اتنی سی گزارش ہے کہ مت گپے مارا کریں. دیکھیں یہ نواز شریف نہیں ہے جو پاکستان میں آج 2017 میں ان کی حکومت کا خاتمہ ہوا تو آج تقریباً کوئی 9-10 سال ہو چکے ہیں. عوام اس وقت بھی نہیں نکلی جب تمہیں نکالا گیا بقول تمہارے، اور آج بھی عوام نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. نواز شریف صاحب، آپ کی اپنی جماعت کے بہت سارے لوگ، ان کا گلہ پاکستان کی عوام سے کیا تھا؟ طلال چودھری صاحب ریسنٹلی نواز شریف صاحب کی تقریر سننے جا کر جو انہوں نے گلگت بلتستان میں کی کہ مجھے آپ سے بھی گلہ ہے، وہ گلہ کیا تھا کہ آپ لوگ نہیں نکلے. تو یہ نواز شریف نہیں ہے، یہ عمران خان ہے جس کے لیے لوگ نکلتے ہیں، جس کے لیے لوگ 26 نومبر کو بھی نکلے، اس سے پہلے بھی نکلے. اگر پاکستان کے اندر آپ واقعی ایک جمہوری حکومت چاہتے ہیں یا جمہوری نظام کو پنپنا دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ کا یہ چیلنج ہے تو پھر یہ گولی مت چلانا میرے بھائی. تو چیلنج جو آپ کا ہے، خان صاحب ابھی باہر نہیں آئے ہیں. عمران خان کی وہ لیڈرشپ جس کے اوپر بہت سارے تحفظات ہیں پاکستان کی عوام کو، یہ وہ لیڈرشپ ہے جس کے کہنے پر لوگ نکل آتے ہیں، جس کے اوپر 800 سے 900 ویلوگز روزانہ کرٹیسزم ان میں ہوتا ہے کہ بیرسٹر گوہر نے یہ کہہ دیا، سلمانہ قمراجہ نے یہ کہہ دیا، مشال یوسفزئی نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا. یہ وہ لوگ ہیں اور ان کے تحریک چلانے پر لوگ نکل آئے. تو جسٹ آپ ایک امیجن کریں کہ اگر عمران خان خود نکلے گا، بہنیں خود نکلیں گی تو پاکستان کی عوام کیا نہیں نکلے گی. اور علیمہ خان کے جو جلسے ہو رہے ہیں، جو اسٹریٹ موبلائزیشن ہے، وہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے کہ عمران خان سے لوگ کتنا پیار کرتے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر ان میں اتنا ہی دم خم ہوتا تو یہ کب کا عمران خان کو رہا کر چکے ہوتے. عمران خان کو کیوں رہا نہیں کیا جاتا؟ انشورنس پالیسی، جس طرح آپ کسی کو اغوا کر کے اپنے پاس رکھ لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اچھا اگر ہمارے مطالبات پورے نہ کیے گئے تو ہم جس کو ہم نے اغوا کیا ہم اس کے ساتھ یہ کریں گے، ہمارے مطالبات پورے کرو. یہاں پہ مطالبات کیا ہیں؟ حکومت. یہاں پہ مطالبات کیا ہیں؟ کہ نظام چلتا رہے. یہاں پہ مطالبات کیا ہیں؟ کہ ہمیں آپس میں ہی مل بانٹ کر کھانا ہے. یہ مطالبات ہیں. اور سسٹم کی انشورنس کون ہے؟ عمران خان. تو طلال چودھری صاحب کا دعویٰ بڑا انٹرسٹنگ ہے اور اس طرح کے دعوے طلال چودھری صاحب پہلے بھی کرتے رہے ہیں. اگر آپ واقعی فارم 47 والے پوری جماعت نہیں ہے تو کم از کم صرف 2 حلقے، ایک نواز شریف کا یاسمین راشد صاحبہ والا اور دوسرا مریم نواز کا، یہ آپ کھلوا دیں. دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا کہ پاکستان کی عوام نے کس کو ووٹ دیا اور عوام کیسے نکلی. دوستوں میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی سے رابطے کا معاملہ
اور اس سے پہلے ایک اور اس میں ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوئی ہے کہ مشال یوسفزئی اینڈ سلمانہ قمراجہ آمنے سامنے، اور مشال یوسفزئی نے جو الزامات لگائے وہ کیا تھے کہ مشال سلمانہ قمراجہ نے کہا کوٹ ان کوٹ کہ مشال میری بہن ہے، مجھ سے غلطی ہوئی۔ بشرا بی بی نے انہیں سمجھایا کہ سامنے والا اگر معذرت کر رہا ہے تو معاملہ ختم ہونا چاہیے۔ تو مشال یوسفزئی نے الزام لگایا کہ سلمانہ قمراجہ نے سازش کر کے ان کے اڈالہ جیل میں انٹری پر پابندی لگوائی۔ دیکھیں، اٹس ناٹ اباؤٹ مشال، اٹس ناٹ اباؤٹ سلمانہ قمراجہ، اٹس آل اباؤٹ عمران خان۔ تو دوستو، عمران خان کی رہائی کے لیے لڑو، اور جن سے لڑنا ہے ان سے لڑو، آپس میں مت لڑو۔ ایک بات ضرور ہے کہ علی امین گنڈا پور کے 40 کروڑ اور بیرون ملک سے آنے والے 50 کروڑ روپے پارٹی کو نہیں ملے، تو علی امین گنڈا پور یا شاندانہ گلزار بتائیں کہ یہ رقم کس کے پاس ہے۔ دیکھیں، یہ جو زوم معنی گفتگو ہوتی ہے اور آپ صرف اشارے کنائیوں میں جو بات کرتے ہیں، اس سے معاملہ نہیں چلے گا۔ آپ کو لوگوں کا نام لینا چاہیے، بتانا چاہیے کہ کس نے، اگر 40 کروڑ اور 50 کروڑ روپیہ جو ہے ان کو پاکستان سے باہر سے آیا تو وہ پیسہ کہاں گیا۔ تو سر میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ جو پیپلز پارٹی والا معاملہ ہے، شفیع جان صاحب نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا اور مل کر تحریک اس حکومت کے خلاف چلانے کی بات ہو رہی ہے۔ دیکھیں، انہوں نے تو کہا جی کہ عہدے چھوڑیں۔ جب تک پاکستان پیپلز پارٹی یہ عہدے نہیں چھوڑے گی، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، کوئی آئینی حیثیت نہیں ہے، کوئی جمہوری حیثیت نہیں ہے، چونکہ آپ سسٹم کے اندر بھی موجود ہیں، سسٹم کو گالی بھی نکالتے ہیں۔ جب پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کی بات آتی ہے تو آپ کا اور نون لیگ کا ایک پیج ہوتا ہے۔ جب صوبوں کی تقسیم کی بات آتی ہے تو آپ کا اور نون لیگ کا ایک پیج ہوتا ہے۔ جب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ نے کوئی محاذ کھڑا کرنا ہو تو آپ الگ اور وہ الگ ہوتے ہیں، چونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلے گئے۔ جب گلگت بلتستان کے الیکشن کی بات ہو تو آپ اس پیج کو پھاڑ دیتے ہیں۔ کشمیر میں دھاندلی کا بیانیہ بنایا جاتا ہے تو وہاں پر ایک پیج پھٹ جاتا ہے۔ تو ان کے آپ کو بہت سارے آپ کو موقف نظر آئیں گے، اور یہ اسی طرح سے چل رہے ہیں۔ تو اس لیے ضروری یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف اگر ان کے ساتھ اتحاد کرتی ہے، بالکل کریں جی، اسٹریٹ موومنٹ چلائیں۔ تو بہت زبردست بات ہے کہ تمام عہدوں کو چھوڑا جائے، زرداری صاحب لیڈ کریں، اور پاکستان تحریک انصاف کے اس کنٹینر پر زرداری صاحب بھی ہوں، بلاول بھٹو بھی ہو، اس کے علاوہ فضل الرحمان بھی ہو، تو پھر یہ نظام کیسے چلے گا؟ دوستوں، میں آپ کو 3 بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، یہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے، کہ اگر خطرات کا سامنا رہا تو خطے میں تمام امریکی اور غیر امریکی توانائی سسٹمز اور انٹرنیٹ سے جڑا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ کر دیا جائے گا۔ ایران کی جانب سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ اور ایک بڑا اعلان کیا گیا ایسے وقت میں جب محسن نقوی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے مسعود پشگان سے، اور انہوں نے ایک مخصوص پیغام ان تک پہنچایا، اور ایران امریکہ چاہتا ہے کہ ٹیبل پر بیٹھ کر اس پورے معاملے کو حتمی شکل دی جائے۔ تفصیلات کے مطابق ایرانی پاکستان انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل حسین محبی نے دعویٰ کیا کہ رمضان میں ایران پر مسلط کردہ جنگ کے بعد اب ایک بھی امریکی بحری جہاز خلیج فارس میں موجود نہیں ہے۔ پاکستان انقلاب میں ایران کی ناکہ بندی کرنے والے امریکی بحری جہازوں کے بارے میں تفصیلات نہیں دی۔ اپنے بیان میں بریگیڈیئر جنرل حسین نے کہا کہ ایران پر مسلط جنگ کے وقت خلیج فارس میں امریکہ کے 30 سے 40 جنگی جہاز تھے، جبکہ ماضی میں ہوئی ایران عراق جنگ کے وقت امریکہ 100 سے زائد جنگی جہاز خلیج فارس لایا۔ تاہم اس وقت خلیج فارس میں امریکہ کا ایک بھی جہاز نہیں ہے۔ تو یہ ان کی طرف سے کہا گیا۔ اور ایک اور امپورٹنٹ بیان کہ پارس گیس فیلڈ اور اس کے ساتھ اسلاویہ انرجی ہب پر بمباری کی تھی، جس کا جواب امریکہ، اسرائیل اور اس کے اتحادیوں پر ایسے حملوں سے دیا گیا تھا کہ امریکہ کے لیے یہ جنگ اس قوت سے جاری رکھنا بہت مشکل ہو گیا۔ ہم نے بہت ساری ایگزامپلز اس کی دیکھی ہیں کہ بجٹ کا مسئلہ، ٹوماہاک میزائل کا جو سٹاک ہے کم ہو گیا، پھر لانگ رینج میزائل، بیلسٹک میزائل ان کے پاس نہیں ہیں، پھر ڈیفنس سسٹم، پیٹریاٹ میزائلز، اور امریکہ نے فوری طور پر ہنگامی لحاظ سے اپنے جو آرڈرز ہیں ان کو دوبارہ سے دینا شروع کیا ہے، اور وہاں پر ہنگامی بنیادوں کے اوپر یہ تیاری کر رہے ہیں۔ دین آپ کا پولیٹیکل کیپٹل، ریپبلکنس، اینڈ اس کے بعد مڈل ایسٹ کے اندر آپ کی انویسٹمنٹ سیاست اس کا کیا کریں گے، اور یہ تمام چیزیں۔ دوستو، ایک چیز جو اس میں بڑی امپورٹنٹ تھی، محسن نقوی صاحب پہنچے جی ایران، ان کی ملاقات ہوئی مسعود پشگان سے، اور پاکستان کے ساتھ مشترکہ تعاون کی راہ ہموار کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ دو طرفہ تعلقات بڑھانے سے باہمی مفادات یقینی اور علاقائی سیکیورٹی و استحکام مضبوط ہوگا، یہ ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی۔ ایران سے تعلقات بڑھانے اور انہیں مضبوط کرنے سے متعلق وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر کا پیغام وہ لے کر پہنچے، لیکن دوستو یہ امریکہ کا پیغام لے کر گئے، اور اوبویسلی امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے ذریعے ایک اور راستہ نکالا جائے۔ ایک اور بھی آپ کو ڈیولپمنٹ بھی بتا دوں، اور سیٹ کام نے اس کی تصدیق کر دی ہے کہ امریکی فوج نے پاناما کے جھنڈے والے کارگو جہاز پر میزائل داغے، اور تفصیلات کے مطابق 11 اگست تک 55 تجارتی جہازوں کا رخ موڑا، اور ناکہ بندی کی خلاف ورزی کرنے والے اس جہاز پر میزائل فائر کیے گئے۔ اور وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق امریکی فورسز نے ایرانی ساحل کے قریب
امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کرنے والے جہاز پر فائرنگ کی اور پاناما کے پرچم والے کنٹینرز جہاز کو جو ہے نشانہ بنایا گیا. اب ہوگا کیا کہ امریکہ اسی طرح سے جہازوں کو ٹارگٹ کرے گا اینڈ دین اس کی بڑی پکچر پیش کی جاتی ہے کہ دیکھیں ہم نے ناکہ بندی کی ہوئی ہے, اور دوسری طرف سے ایران بھی اسی قسم کے حملے کر رہا ہے, اور ایک طرف نیریٹو بلڈنگ ہے, مذاکرات چل رہے ہیں اور انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. دوستو وہیں پر اب ایک خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ باب المندب کے اندر ایک جہاز کو ٹارگٹ کیا گیا, اور یہ سعودی عرب کا جہاز تھا جی, اور بتایا جاتا ہے کہ یہ فوجی ساز و سامان لے کر جا رہا تھا, اور حوثیوں نے اس کے اوپر جو تنظیم ہے جی, حوثی اکثریتی تنظیم انصار اللہ کا ایک بیان کے باب المندب میں اس جہاز کو ٹارگٹ کیا گیا. اور خبر رساں ایجنسی سوا کے مطابق سعودی بحری جہاز کو فوجی ساز و سامان لے جانے کے دوران نشانہ بنایا گیا. اس سے پہلے ذرائع یمنی حکومت بتاتے ہیں کہ باب المندب میں حوثیوں کی جانب سے کارگو جہاز پر حملے میں عملے کے 4 ارکان جو ہیں وہ ہلاک ہوئے. تو یہ دوستو اب تک کی میجر ڈیولپمنٹس تھی. آپ نے اپنے کمنٹس ضرور بھیجنے ہیں. اگلی نشست میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.